اشراقت نفسي. ہمارے چینل تبلیغ ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں. کیا جمعہ کا خطبہ عربی زبان کے بغیر دے سکتے ہیں؟ فیاض احمد نے پوچھا ہے کہ جمعہ کا خطبہ اپنی علاقائی زبان میں دینے کا کیا حکم ہے؟ یہ بھی ایک ہمارے معاشرے میں ایک بدعت چل پڑی ہے کہ بہت سی مسجدوں میں جمعہ کا خطبہ اردو میں ہونے لگا ہے اور بعض مساجد میں انگلش میں خطبہ ہوتا ہے. وہ ایک صاحب کا فون آیا میرے پاس اور کہنے لگے یہ جو آپ لوگ خطبے سے پہلے پاکستان اور انڈیا میں جو لمبی لمبی تقریریں ہوتی ہیں اردو میں, پھر اس کے بعد عربی کا خطبہ ہوتا ہے, اور عربی کے خطبے سے پہلے آپ لوگ جو اردو میں تقریر کرتے ہیں, اس کا قرآن و حدیث سے کوئی ثبوت دکھائیں. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا آپ جو مجھ سے ثبوت مانگ رہے ہیں نا کہ عربی خطبے سے پہلے ہم جو اردو میں تقریر کرتے ہیں اس کا ثبوت دکھائیں, تو پہلے تو میں آپ سے ثبوت پوچھتا ہوں کہ جو آپ کی جو پوری تقریری اردو میں ہوتی ہے اور وہ عربی والا خطبہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا وہ آپ نے غائب ہی کر دیا, تو پہلے اس کا ثبوت دکھائیں. تو دلیل اس سے مانگی جاتی ہے جو دعویٰ کرتا ہے. تو اب میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں, جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ خطبہ مقامی زبان میں ہونا چاہیے اور اس کی دلیل یہ دیتے ہیں کہ خطبہ تو ایک نصیحت ہے, واعظ ہے, اور واعظ تو اسی زبان میں ہوگا تو لوگوں کی سمجھ میں آئے گا, یہ دلیل دیتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ عربوں سے خطاب کرتے تھے تو عربی میں خطاب تھا, اب ہم جب اردو اسپیکنگ سے خطاب کر رہے ہیں تو ہمارا خطبہ اردو میں ہونا چاہیے, کیونکہ جمعے کے خطبے کا مقصد ہے واعظ و نصیحت, اور اگر سامنے مخاطبین انگلش لینگویج والے بیٹھے ہوئے ہیں تو انگلش میں خطبہ ہونا چاہیے. تو یہ دلیل غلط ہے دو وجہ سے. ایک تو یہ کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے جمعے کے خطبے کو ذکر اللہ سے تعبیر کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ, اے لوگ جب تمہیں جمعے کی نماز کے لیے بلایا جائے تو پھر اللہ کے ذکر کی طرف تم دوڑو. تو اس ذکر میں جمعے کی نماز بھی داخل ہے اور جمعے کا خطبہ بھی داخل ہے, کیونکہ خطبے سے پہلے مسجد میں پہنچنا واجب ہے جمعے کی اذان کے بعد, اور خطبے کے دوران بات چیت بھی حرام ہے تاکہ اللہ کا ذکر سنیں. تو اس کو قرآن نے ذکر سے تعبیر کیا ہے, اور ذکر کی جتنی بھی قسمیں ہیں وہ عربی میں ہی ہیں. مثلا صبح و شام کا جو ذکر ہے وہ عربی زبان میں ہے, نماز کے اندر کا جو ذکر ہے وہ عربی میں ہے. تو جب اللہ نے اس کو ذکر اللہ سے تعبیر کر دیا تو ذکر وہ عربی زبان میں ہی ہوگا. اور اس میں حکمت کیا ہے؟ حکمت ایک بہت بڑی ہے کہ اللہ عربی زبان کی بھی حفاظت چاہتے ہیں کہ عربی کی اصطلاحات سے, عربی زبان سے واقفیت رہے, لوگ عربی میں ذکر کریں گے. تو عربی زبان تو اسلام کی سرکاری زبان ہے نا, اس کو بھی تو محفوظ رکھنا ہے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے, اس بہانے لوگ عربی سے مانوس رہیں گے. تو رہا یہ مسئلہ کہ جی خطبے کا جو بنیادی مقصد ہے وہ تو واضح نصیحت ہے, تو یہ اشکال تو یہاں بھی ہوتا ہے کہ جب ہم ذکر کرتے ہیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, اس کا بنیادی مقصد ہے اللہ کی بڑائی, تو یہ اپنی زبان میں ہوگی یا عربی میں ہوگی؟ یقیناً اپنی زبان میں زیادہ اچھی طریقے سے انسان اللہ کی بڑائی کر سکتا ہے, لیکن پھر بھی علماء کیا کہتے ہیں, سب کا اجماع ہے کہ بھائی یہ عربی میں کرنی چاہیے, جو تسبیحات منقول ہیں وہ عربی میں ہونی چاہیے. نماز کے بعد آپ 33 دفعہ سبحان اللہ, 33 دفعہ الحمد للہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھتے ہیں. اب آپ 33 دفعہ سبحان اللہ کے بجائے آپ 33 دفعہ یوں کہیں اللہ ہر عیب سے پاک ہے, اللہ ہر عیب سے پاک ہے, اللہ ہر عیب سے پاک ہے, اور دلیل آپ یہ دیں کہ مقصد تو اللہ کی کبریائی کو بیان کرنا ہے, تو عربی میں تو سمجھ میں نہیں آ رہا تو میں اردو میں بیان کروں گا کیونکہ اس سے دل پہ زیادہ اثر ہوگا اپنی زبان کا, لیکن یہاں یہ دلیل نہیں چلتی. ہم کہتے ہیں جو چیزیں منقول ہیں معصور ہیں وہ ان کو ایز اے چیز رکھا جائے گا. آپ سبحان اللہ کا مطلب سیکھ لیں, یہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ سبحان اللہ کو چینج کرنے کی کوشش نہ کریں, الحمدللہ کا کی میننگ آپ سیکھ لیں, یہ زیادہ بہتر ہے, بجائے اس کے کہ آپ الحمدللہ کا لفظ ہی چینج کر کے آپ یوں تعریف شروع کر دیں تمام تعریفیں اللہ کے لیے, تمام تعریفیں اللہ کے لیے. وہ ٹھیک ہے ویسے عام نارمل حالات میں آپ اردو میں کریں, لیکن جو منقول الفاظ ہوتے ہیں تو ان کو ایسے ہی رکھا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ دیا وہ عربی میں دیا اور اس کو ذکر اللہ سے تعبیر کیا, اور یہ جمعے کی نماز کا ایک حصہ ہے یہ, تو ایز اٹ از رکھا جائے گا جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. ہاں ایک بات اس میں ہو سکتی ہے کہ ہے تو بہرحال یہ نصیحت ہے تو واعظ یہ, تو میں نے اس کا جواب تو آپ کو دے دیا کہ اگرچہ واعظ ہے مگر ہے یہ ذکر اللہ اور اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ایک اور دلیل جو اس سے بھی زیادہ واضح ہے وہ یہ ہے کہ یہ دلیل صحابہ کی سمجھ میں کیوں نہیں آئی. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے لو کان خیرن ما سبقونا الیہ,
یہ قرآن کی آیت ہے کہ اسلام اگر خیر کی چیز ہوتا تو یہ صحابہ ہم پہ سبقت نہ کرتے بلکہ ہم اس میں پہل کرتے۔ یہ مشرکین کا نظریہ تھا، ہمارا صحابہ کے بارے میں نظریہ یہ ہے لو کان خیرن لسبقونا الیہ، کوئی بھی کام اگر خیر کا ہے تو صحابہ نے ہم پہ سبقت کی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں اسلامی تاریخ میں صحابہ پوری دنیا میں پھیل گئے، وہاں عجم بھی بڑی تعداد میں تھے، ایران گئے، عراق گئے، مصر، اس وقت تو یہ عرب کنٹریز نہیں تھے، پوری دنیا میں صحابہ گئے ہیں، پھر صحابہ کے شاگرد گئے ہیں، ان کے شاگرد گئے ہیں، کوئی ایک ضعیف روایت بھی نہیں ملتی کہ کسی نے وہاں کی مقامی زبان میں خطبہ دیا ہو۔ حالانکہ ان تابعین میں سارے عرب نہیں تھے، عجمی بھی تھے، مگر وہ جب خطبہ دیتے تھے تو عربی میں ہی دیتے تھے۔ جمعہ کا خطبہ اسلامی تاریخ میں ہمیشہ عربی زبان میں ہوا ہے، تابعین میں بھی، تبع تابعین میں بھی۔ ہمیں کوئی ایک ضعیف روایت بھی نہیں ملتی کہ کسی کی زبان عجمی ہو تو اس نے اس، اور سامنے مجمع بھی عجمیوں کا بیٹھا ہوتا تھا، ایرانیوں کا بیٹھا ہوتا تھا، پرشین بولنے والے تھے اور مختلف زبانوں کے لوگ تھے، لیکن خطبہ عربی میں ہی ہوا ہے ہمیشہ۔ تو ہمیں اسلامی تاریخ میں اس کا کوئی ماضی میں ثبوت بھی نہیں ملتا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ صحابہ کرام، ایک خیر کا کام تھا اور وہ صحابہ نے چھوڑ دیا، یعنی خیر تو یہ تھی کہ خطبہ مقامی زبان میں ہو لیکن صحابہ نے عربی میں خطبہ دیا، حالانکہ مقامی لوگوں کی پرواہ نہیں کی انہوں نے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یقیناً یہ اس کی علامت ہے کہ صحابہ اور تابعین اور تبع تابعین اور جتنے اسلاف ہمارے گزرے ہیں، اگرچہ بہت سو کی مادری زبان عربی نہیں تھی مگر انہوں نے خطبہ عربی میں ہی دیا ہے۔ یہ اس کی دلیل ہے کہ یہی خیر ہے جس کی طرف ہمارے اسلاف ہم سے سبقت کر چکے ہیں۔ اسی بیس پر بر صغیر کے علماء کا یہی فتویٰ ہے کہ یہ جو خطبہ ہے نا، یہ عربی میں ہی دیا جائے گا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو امام ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ وقتاً فوقتاً اس کا ترجمہ بھی کبھی کبھار کر دیا کرے تاکہ لوگوں کو عربی زبان سے بھی مانوس ہوں اور اس کا مفہوم بھی لوگوں کی سمجھ میں آئے، اس سے دونوں چیزیں ہوں گی، عربی بھی ترقی کرے گی اور جو خطبے کا بنیادی مقصد ہے وہ بھی بہرحال حاصل ہوگا۔ رہا یہ مسئلہ کہ پاکستان اور دوسرے کنٹریز میں، بہت سارے ممالک میں بہت سے ائمہ کرام جو عربی سے پہلے اردو میں بھی تقریر کرتے ہیں، اس کا کیا ثبوت ہے؟ تو اس کے ثبوت کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ خطبے کا حصہ نہیں ہے۔ کسی بھی شخص کے لیے جائز ہے، وہ کسی بھی وقت لوگوں کو واعظ و نصیحت ان کی مقامی زبان میں کر سکتا ہے، وہ جمعے کی نماز سے پہلے بھی کر سکتا ہے، جمعے کی نماز کے بعد بھی کر سکتا ہے، بشرطے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول چیز جو ہے اس میں کوئی کانٹ چھانٹ نہ کرنی پڑے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جمعے کے دن جو چیز منقول ہے، جمعے کی نماز سے پہلے عربی میں خطبہ ہے جو کھڑے ہو کر آپ دیا کرتے تھے اور اس کے درمیان وقفہ کیا کرتے تھے، اس میں اللہ کی حمد و ثنا کرتے تھے، اس کے بعد جمعے کی نماز ہوتی تھی، تو اگر اس میں کوئی چینجنگ نہیں ہو رہی تو امام کے لیے جائز ہے کہ وہ جمعے کی نماز کے بعد بھی اردو میں تقریر کر سکتا ہے، جمعے کی نماز سے یعنی خطبے سے پہلے بھی کر سکتا ہے، جمعرات کے دن بھی کر سکتا ہے، اتوار کے دن بھی کر سکتا ہے۔ اگر کسی مسجد کے امام صاحب جمعے کے دن اس لیے تقریر کرنے کے پبلک ہوتی ہے تو بھی جائز ہے، یعنی نہ یہ سنت ہے نہ یہ بدعت ہے، کیونکہ واعظ و نصیحت کا کوئی خاص وقت اللہ تعالیٰ نے متعین نہیں کیا، عوام کی سہولت کو دیکھ کر، عوام کی ایک رغبت کو دیکھ کر آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اور جمعے کے دن ظاہر ہے لوگ زیادہ ہوتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے کہ آپ انگلش میں، اردو میں تقریر پہلے کر لیں اور پھر جو مسنون خطبہ ہے وہ عربی میں آپ کر لیں، اس سے دونوں چیزیں حاصل ہو جائیں گی، ایک واعظ و نصیحت بھی ہو جائے گی اور لوگ عربی سے آہستہ آہستہ مانوس بھی ہوں گے۔ باپ دیکھیں لوگوں کو تو یہ جو خطبہ عربی میں سنتے ہیں نا، ان کو تو یہ الحمدللہ الذی نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ، یہ الفاظ رٹ جاتے ہیں۔ میں جو خطبہ پڑھتا ہوں ان میں زیادہ تر حصہ تو ہوئے جو ہم بچپن میں ہم اپنے امام صاحب سے سنتے تھے، وہ الفاظ ہمیں زبانی یاد ہو گئے، ان کا ترجمہ بھی پھر آ گیا۔ تو عربی زبان کو پروموٹ کرنا یہ ایک بہت بڑی حکمت ہے، اس لیے اسلام نے جو واعظ و نصیحت کی جو بیسک چیزیں ہیں اور جو منقول چیزیں ہیں ان کو عربی میں ہی رکھا ہے، ان کو چینج کرنے کی اجازت نہیں دی ہے، تبھی نماز ہم عربی میں ہی پڑھتے ہیں۔ حالانکہ ہم اگر اردو میں پڑھنا شروع کر دیں سورہ فاتحہ کا ترجمہ تو اس میں لوگوں کا دل زیادہ لگے گا، توجہ زیادہ ہوگی، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔ عربی تو بہت سے لوگوں کو نہیں آتی، پھر بھی ہمیں پابند بنایا گیا ہے کہ نماز کی تسبیحات بھی عربی میں ہوں گی، تلاوت بھی عربی میں ہوگی۔ اس کی اگرچہ ایک وجہ یہ کہ قرآن عربی میں ہے لیکن ایک وجہ یہ بھی ہے کہ عربی کی حفاظت بھی کرنی ہے، تو اسی بیس پر عربی پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ تو اس لیے صحیح قول ہماری رائے میں یہی ہے کہ اس میں کانٹ چھانٹ کی اجازت نہیں ہے، جو منقول چیزیں عربی میں منقول ہیں ان کو عربی میں ہی رکھا جائے گا، آپ اس کا مفہوم لوگوں کو بتا دیا کریں۔ جیسے نکاح کا خطبہ آپ دیکھ لیں نا، نکاح کا خطبہ اردو میں کیوں نہیں دیتے بھائی؟ میں نے بہت سے خطیبوں کو دیکھا ہے جو جمعے کا خطبہ تو اردو میں پڑھ رہے ہیں لیکن نکاح کا خطبہ عربی میں پڑھتے ہیں، وہ کیوں بھائی؟ نکاح کا خطبہ بھی تو خطبہ ہے نا،
وہ پورا عربی میں پڑھ رہے ہیں الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ، پھر قرآن کی آیتیں پڑھیں گے، پھر وہ حدیثیں عربی میں پڑھیں گے، وہ کیوں نہیں اردو میں پڑھ رہے بھائی؟ وجہ یہی ہے کہ بھائی وہ بھی منقول ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کے موقع پر آپ کیا خطبہ پڑھا کرتے تھے، وہ منقول ہے، تو جو چیز منقول ہے جس طرح سے ہے اس کو ایز اٹ از رکھا جائے گا۔ ہاں ویسے آپ نکاح سے پہلے آپ ایک گھنٹے کا بیان کر دیں نکاح کے فضائل پر، میاں بیوی کے حقوق پر، اور جو غیر شرعی کام ہو رہے ہیں آج کل نکاح میں، لیکن اس خطبے کو عربی میں ہی رکھا جائے گا۔ تو اس لیے جو ہے ہماری رائے یہی ہے کہ جمعے کا خطبہ بھی عربی میں ہونا چاہیے، عیدین کا خطبہ بھی، اور نکاح کا خطبہ بھی۔